سن میں آپ کو کہتے ہیں خوش آمدید اور بلٹن کے آغاز میں آپ کو بتائیں گے کراچی میں ٹارگٹ کلرز ایک بار پھر سرگرم ہو گئے ملیر بلدیہ اور حیدری میں فائرنگ سے تین افراد جاں بحق ہو گئے ہیں ایک زخمی بتایا جا رہا ہے جسے قریبی اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے کراچی میں ایک بار پھر ٹارگٹ کلرز